السلام علیکم دوستو، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ہوں گے۔ دوستو میں محمد شادی بات کروں ڈرادی خان سے۔ الحمدللہ دوستو آج آپ کو ایک بہت ہی نایاب اور آؤٹ کلاس چیز دکھا رہا ہوں۔ سب سے پہلے آپ دوستوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے، میرے یوٹیوب چینل شادی گوٹ فارم کو سبسکرائب کریں، لائک کمنٹ، اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنی ہے، کیونکہ آپ دوستوں نے کرنی ہے، کیونکہ یہ چیز آپ اپنے دوستوں کو دکھائیں۔ الحمدللہ جتنا شیئر ہو سکے ضرور کرنی ہے آپ نے میری ویڈیو کو، یہ اس کی خاصیت دکھاتا ہوں۔ الحمدللہ دوستو آپ نے اس طرح کی چیز دیکھی ہے کبھی؟ اس کے کتنے سینگے میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ایک دو تین اور یہ چار اور یہ پانچ۔ الحمدللہ سے یہ آپ چیز چیک کرو، اور تک مدد سے توڑنا، یہ الحمدللہ دمبے بھی ادھر کھڑے ہوئے، پہلے بھی آپ کو دکھائیں تو یہ آپ چیز چیک کر سکتے ہو۔ ماشاءاللہ سے اللہ کی قدرت ہے، بہت ہی نایاب اور آؤٹ کلاس چیز ہے۔ آپ کہیں گے کہ یہ مارتا ہے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں، آرام سے چلا جاتا ہے، ان جانوروں میں چلا جائے گا، کھل مل جاتا ہے۔ آپ کو میں نے آج اسپیشلی آپ دوستوں کو دکھانے کے لیے ویڈیو بنائی ہے، اللہ کی قدرت، ذرا آپ کو دکھاتا ہوں۔ ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں، کافی سارے دوست کہتے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں دکھایا کریں، تو آج یہ ان دوستوں کے لیے۔ ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں آپ دوست، کبھی بھی اللہ کی قدرت سے مایوس نہ ہوا کریں۔ ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں، چھوڑے یار، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے نایاب، اور اس کا سٹائل دیکھیں جی ماشاءاللہ سے زبردست۔ یہ ان جانوروں میں جائے گا، آپ کہیں گے کہ ان کو مارے گا؟ نہیں، الحمدللہ سے آرام سے ان کے ساتھ گھل مل جاتا ہے، زبردست چیز ہے یہ دمبا ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ دیکھ لو آپ، اس کا طریقہ دیکھو، یہ دیکھو ماشاءاللہ سے سارے کے سارے جانور۔ اس طرح کے بھی جانور ہمارے پاس ہوتے ہیں، یہ فیکٹری کی سپلائی ہوتی ہے، یا لوگ عام طور پہ قربانی کے لیے بھی لیتے ہیں ان چیزوں کو، تو یہ خاص ان دوستوں کے لیے میں نے بنایا ہے جی ماشاءاللہ سے۔ یہ آپ ذرا چیک کرو۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک ہو امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ہوں گے۔ دوستو آج آپ کو بہت ہی نایاب اور آؤٹ کلاس چیز دکھاتا ہوں۔ الحمدللہ آپ نے اس طرح کی چیز نہیں دیکھی ہوگی، اللہ کی قدرت دیکھیں۔ ماشاءاللہ سے یہ ہے تو ایک دمبا، لیکن اس کے سینگ دیکھ سکتے ہیں آپ، ایک دو تین چار پانچ سینگ، یہ دیکھ لیں، اللہ کی قدرت دیکھیں۔ ماشاءاللہ سے یہ آپ چیز چیک کر سکتے ہیں، یہ آپ دوستوں کو خاص دکھا رہا ہوں اسپیشلی، یہ آج ہمارے پاس ایک چیز آئی ہوئی ہے الحمدللہ۔ ویسے تو اس سائڈ پہ بھی دمبے کھڑے ہوئے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں، ان کا ریٹ بھی ہے الحمدللہ۔ یہ ہیں تو کاٹوی صاحب والے بھی قربانی پر بھی تو ہو جاتے ہیں، لیکن اس کی جو خاصیت ہے نا الحمدللہ، آپ چیک کرو جی دوستو ماشاءاللہ سے، بہت ہی نایاب آؤٹ کلاس۔ مزسر ذرا کھول لو، یہ دیکھو ماشاءاللہ سے دوستو، نایاب چیز، بالکل آؤٹ کلاس اور زبردست۔ یہ الحمدللہ دوستو یہ دیکھ لو، یہ ہیں تو کاٹو مال والے، یہ فیکٹریوں میں یہ مال ہم لوگ سپلائی کرتے ہیں، اور قربانی والے دوست بھی لیتے ہیں، کوئی دمبے کا جیسے گوشت ہوتا ہے اس حساب سے بھی لیتے ہیں۔ لیکن آپ کہیں گے کہ یہ مارتا ہے یا اس مال کو کچھ بھی نہیں، الحمدللہ یہ دیکھ لیں کیسے چل پھر رہا ہے زبردست۔ مجھے تھوڑا چلا کے دکھا لو، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، قدرت دیکھیں، اللہ کی قدرت ہے ماشاءاللہ سے دوستو۔ یہ دیکھ لو آپ، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے ضرور سبسکرائب، لائک، کمنٹ، شیئر کریں۔ ماشاءاللہ سے یہ آپ دوست چیک کر لو، بالکل اوریجنل اور پیور چیز ہے ماشاءاللہ سے۔